تو صرف جو حضرات بیعت ہونا چاہتے ہیں جو الفاظ چلائے جائیں وہ کہتے رہیں میں وہ اور شرط یہ ہے کہ پہلے سے کسی عہد حق زندہ پیر کے پاس بیعت نہ ہوں یہ بھی شرط ہے کہ پہلے سے کسی زندہ پیر جو عہد حق میں سے ان سے کسی سے بیعت نہ ہو اور دیکھا جا کے بیعت نہ ہو جو واقعی دل سے ارادہ کر رہا ہوں دیکھا جا کے بیعت نہ ہو جو واقعی جن کا دل سے ارادہ ہو بیعت ہونے کا صرف وہی ہے جن دیکھے ہیں کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نہیں کوئی معبود اللہ کے سوا اور سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سچے رسول ہیں ایمان لائے ہم اللہ پر اس کی کتابوں پر اس کے رسولوں پر اس کے فرشتوں پر اور آخرت کے دن پر اور تقدیر پر بھلا ہو یا برا سب اللہ کی طرف سے ہیں توبہ کی ہم نے کفر سے شرک سے بدعت سے نماز چھوڑنے سے زنا کرنے سے چوری کرنے سے جھوٹ بولنے سے پرایا مال نہ حق کھانے سے کسی پر بہتان باندھنے سے کسی کی غیبت کرنے سے داڑھی منڈانے سے اور ہر گناہ سے چھوٹا ہو یا بڑا اور عہد کیا ہم نے انشاءاللہ کوئی گناہ نہیں کریں گے اور جو ہو جائے گا تو توبہ کریں گے یا اللہ یا اللہ یا اللہ ہماری توبہ قبول فرما ہمیں اپنے سچے بندوں میں شامل فرما ہمیں توفیق عطا فرما اپنی رضا مندی کی اپنے پاک رسول کی اتباع کی بیعت کی ہم نے مولانا خلیل احمد صاحب سے زکریا کے ہاتھ دعا کر اپنے اللہ مجھے بھی توفیق عطا فرما کون ہے جہاں تک ہو سکے اتباع سنت کا بہت اہتمام جہاں تک ہو سکے اتباع سنت کا بہت اہتمام کریں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر چیز کو بہت رغبت سے محبت سے پیر ہے عمل کرنا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سن لیا میری آواز جی البتہ جو چیزیں ہمارے قابو کی نہیں ہیں جیسا کئی کئی دن کا فاقہ چاٹ کا سونا اور پیٹوں کا پتھر باندھنا اس میں تو ہم معذور ہیں اس کو عمل کرنا نہیں چاہیے کیونکہ مگر اس کو پسندیدہ اور شوق سے رغبت سے اختیار کرنا چاہیے یعنی اس پر اس کو پسند تو کرے جیسا کوئی شکر کا بیمار ہو اس کو مٹھائی سے روک دے اب یہ مطلب نہیں اس کا جو مٹھائی اس کو چھین لگتی اس کا جی چاہے اس کو رغبت دی جائے مگر اس مزدوری دن کا سکتا اسی بات ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایسے افعال جن پر ہم عمل کرنے سے قادر ہیں ان کو عمل تو کریں نہیں مگر دل سے ایسا پسند کریں جیسا شکر کا بیمار مٹھائی کو پسند کیا میرے معمولات کے پرچے مولانا یوسف صاحب کے پاس موجود ہیں ہر زبان میں انگریزی میں بھی اردو میں بھی گجراتی میں بھی جو جس کو جس زبان سے مناسب ہوتا ہے ان سے لے لیں اور پیاروں عمل کر بیعت ہونا برکت کا ضروری ہے مگر فائدہ جو ہے جو معمولات پر عمل کیا جائے اس کو جس سے عمل ہو سکے تم سے اکثر بچے کی کوشش کرو کہ اس معمولات کے پرچے پر پورا عمل ہو جائے اور جو کچھ پوچھنا ہو یا مولوی حضرت صاحب سے مولوی حاشم صاحب سے پوچھ رہے ہیں
سنتوں کا پر جتنا عمل ہو سکتا ہے عمل کرنے اور جتنا پر عمل نہ ہو سکتا اس کو پسندیدہ ضرور کریں پھر اللہ جل شانہ جس کو محبوب بنا لے اس کا ٹھکانہ ہی کیا جب بادشاہ کسی کو چاہنے لگے تو پھر پوچھنا کیا سب چیزیں اس کے سامنے ہیں سے میں میرے پیارا کچھ کی جگہ پر رہت میں بیمار نہیں مولانا یوسف صاحب کے اشارے پر میں آیا ہوں میری جو خاص ہے تم لوگوں سے کہ جتنا ہو سکے اللہ کا ذکر بہت کثرت کرتے ہی ہوں جتنا اللہ کا ذکر ساتھ زبان کو رکھ تو کرتے رہو گے جتنا ہی دنیا دین دونوں کا بنا صحابہ کرام کی محبت اپنے دل میں جگہ تھا ان کے بڑے احسان ہیں ذرا ذرا سی بات پوچھ کے حضور سے اور امت کے لیے رستہ بتا گئے سہولت بتا گئے ایک صحابی حضرت ابو انہوں نے یہ کہا حضور سے کہ حضور نے دعائیں اس کی بتا دی حضور سے یاد نہیں ہوتی ایک دعا ایسی بتا دو کہ جو سب دعاؤں کو بات حضور صاحب ان کو میں تو ان کو بڑے ان کے لیے بڑی دعا کر رہا ہوں اس سے کہ مجھ جیسے ضعیف اور جو ہے کمزور کے لیے انہوں نے بہت ہی اچھا سوال کیا حضور نے وہاں اللہ منی اسلکم خیر ما سعادک نبی صلی اللہ علیہ وسلم معاذ شہر مستعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کا نقصان ہو جائے گا بلا اللہ اللہ بلّہ یہ پڑھتے رہا میں جس کو میں مطلب اس کا سمجھ رہا ہوں وہ تو مودی کے ساتھ مختصر یہ ہے کہ حضور نے ان کو یہ دعا بتائی کہ تم جو دعا مانگو گے جس کا ترجمہ یہ ہے کہ ہم تجھ سے وہ چیز مانگتے ہیں جو حضور نے مانگی اور اس چیز سے پناہ مانگتے ہیں جس سے حضور نے پناہ مانگا جس میں حضور کی ساری دعائیں آ گئیں میں بھی اس دعا کا بہت ہی پابندی ہوں اور میں تو اہتمام سے میری ہر دعا کا جز بھی ہے اس واقعے کی اچھی دعائیں حضور نے بتائی ہیں کہ ہم جیسے دعا پاکو ان سب کا پر عمل کرنا بھی مشکل یاد کرنا بھی اور اس میں سب آ گئی چاہیں اور وہ پہلے کسی زندہ پیر سے اہل حق میں سے بیعت نہ ہو صرف وہی حضرات جو کہلایا جائے اسے کہتے رہے کہو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ نہیں کوئی معبود اللہ کے سوا اور سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سچے رسول ہیں ایمان لائے ہم اللہ پر اس کی کتابوں پر اس کے رسولوں پر اس کے فرشتوں پر آخرت کے دن پر اور تقدیر پر بھلا ہو یا برا سب اللہ کی طرف سے ہے توبہ کی ہم نے کفر سے شرک سے بدعت سے نماز چھوڑنے سے زنا کرنے سے چوری کرنے سے جھوٹ بولنے سے پرایا مال نہ حق کھانے سے داڑھی منڈانے سے کسی کی غیبت کرنے سے کسی پر بہتان باندھنے سے اور ہر گناہ سے چھوٹا ہو یا بڑا اور عہد کیا ہم نے انشاءاللہ کوئی گناہ نہیں کریں گے اور جو ہو جائے گا تو توبہ کریں گے یا اللہ ہمیں توفیق عطا فرما اپنی رضا مندی کی اپنے پاک رسول کے اتباع کی بیعت کی ہم نے مولانا خلیل احمد صاحب سے زکریا کے ہاتھ پر
بات اور میں اللہ ان شاء اللہ مجھے بھی توفیق عطا فرمائے تمہیں بھی توفیق عطا فرمائے اب جو ہے سنت کا جتا ہے تمام ہو سکے جتا ہی جو ہے کامیاب ہو گئے اور بہت زیادہ کامیاب ہو گئے اللہ نے خود فرما دیا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ اگر تمہیں اللہ سے محبت ہے تو میرا اتباع کرو یعنی حضور کا اللہ تمہیں محبوب بنا لے گا تم سمجھو کہ جب اللہ انسان ہو کسی کو محبوب بنا لے تو اس سے زیادہ فضیلت اور کیا ہوگی جتنا ہو سکے اتباع کی کوشش کیجیے مگر یہ نہیں کہ ہر سنت تو عمل بھی کرو عمل تو اس پر کیجیے جس پر کس میں طاقت ہو سمجھ گئے کئی کئی دن کا فاقہ کرنا یا ٹاٹ پر سونا یا پیٹ پر پتھر باندھنا یہ لوگ ہاں یہ چیزیں ہمارے بس کی نہیں مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم اس کو چیزیں یوں سمجھیں کہ یہ ہونے کی نہیں بلکہ یوں سمجھیں کہ ہم بیمار ہیں معذور ہیں جیسا کہ شکر کے بیمار کو مٹھائی سے روک دیں یہاں کے ڈاکٹر حکیم جیسے یہ سمجھیں کہ بھائی رغبت کی چیز ہے مگر ہم بیمار ہیں نہیں کر سکتے کو بیت ہونا چاہے برکت کے واسطے ہو مگر کامیابی عمل پر ہو مولوی یوسف صاحب کے پاس پرچے ہیں میرے معمولات کے اس میں لکھا ہوا کہ جی کیا تک کرنا چاہیے وہ تو کر لو جو پوچھ رہا ہوں مولوی محمود مولوی یوسف صاحب سے مولوی حاشم صاحب سے آپ پوچھ رہی بیت برکت کے واسطے تو مفید ہے مگر کام کرنے کے واسطے جو ہے معمولات پر عمل کرنا مگر کام کرنے کے واسطے ضروری ہے کہ معمولات پہ عمل کرنا ہے جتنا زیادہ ہو سکے اتنا عمل کرنا ہے کلمہ طیبہ اور درود شریف کا بہت اہتمام سب کریں کلمہ طیبہ اور درود شریف کا سب حضرات بہت بہت اہتمام کریں اور اس کے بعد معمولات کا پرچہ مولانا یوسف صاحب دیں گے اس کے بعد بیت ہونے والے حضرات معمولات کا پرچہ مولانا یوسف صاحب سے لے لیں اور اس کے موافق عمل کریں اور اس میں جو پوچھنا ہو مولانا یوسف صاحب سے پوچھ وہ مولانا یوسف صاحب سے پوچھ کرے معمولات کا پرچہ وہاں سے لے لیجیے جہاں بستروں کی جگہ تقسیم ہوتی ہے جس ٹیبل پر وہاں سے معمولات کے پرچے اردو گجراتی انگریزی میں مل جائیں گے وہاں سے لے لیں تمام حضرات خاموش سے بیٹھے ابھی ختم خاصگان ہوگا وہاں اس کے بعد مجلس ذکر ہوگی جو ذاکرین حضرات ہیں وہ اپنا معمول کے مطابق ذکر کریں اور بقیہ حضرات اپنے وقت کی پوری پوری حفاظت فرمائیں اللهم ربنا لك الحمد حمدا دائما ولك الشكر شكرا دائما اللهم ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه من السماوات ومن الارض ومن ما بينهما ومن ما شئت من شيء بعد اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ونبينا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا ترحمنا سنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا أرحم الراحمين اپنے لطف و کرم سے ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما اللہ ہمارے ہر قسم کے گناہوں کو معاف فرما صغیرہ گناہوں کو بھی معاف فرما کبیرہ گناہوں کو بھی معاف فرما یا اللہ جن کو گناہ سمجھ کر گناہ کیا ہو ان کو بھی معاف فرما اور جن کو گناہ نہ سمجھا اور کیا ہو اپنے فضل و کرم سے ان کو بھی معاف فرما یا اللہ آئندہ سے ہر قسم کے گناہ سے ہم سب کو بچنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ شیطان اور نفس ہوا کے مکر و ارتباع سے ہماری پوری پوری حفاظت فرما یا اللہ ہم سب کی ہر نوع کی اصلاح فرما یا اللہ ہمارے ظاہر کی بھی اصلاح فرما ہمارے باطن کی بھی اصلاح فرما اللہ ہماری زبانوں کی بھی اصلاح فرما ہمارے کانوں کی بھی اصلاح فرما ہماری آنکھوں کی بھی اصلاح فرما ہمارے خیالات اور تصورات کی بھی اصلاح فرما ہمارے دلوں کی بھی اصلاح فرما اللہ اپنی سچی محبت ہمیں نصیب
فرما, اپنے حقیقی معرفت ہم سب کو نصیب فرما, اپنے ذات عالی کے ساتھ حقیقی تعلق ہم سب کو نصیب فرما, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سچا تعلق اور حقیقی عشق نصیب فرما, اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سچی محبت ہم سب کو نصیب فرما, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقوں کو اپنانے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما, اللہ اس کے لیے قوت و ہمت ہمارے اندر پیدا فرما, اس کے لیے فکر و تڑپ ہمارے اندر پیدا فرما, اس کا شوق ہمارے اندر پیدا فرما, رب الرحمین اپنے پورے معاشرے میں اپنے گھروں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو رائج کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما, یا اللہ تمام مسلمانوں پہ اپنے فضل و کرم فرما, لطف و احسان فرما, رحم فرما, تمام مسلمانوں کے گناہوں کو معاف فرما, سب مسلمانوں کو سیدھے راستے میں چلنے کی توفیق عطا فرما, یا اللہ مسلمان جہاں جہاں بھی ہیں ان کی ہر نوع کی حفاظت فرما, خصوصاً جہاں جہاں فتن و فسادات اور مظالم ہو رہے ہیں مسلمانوں کی پوری پوری حفاظت فرما, ان کی جانوں کی, ان کے اموال و املاک کی, ان کی ہر چیز کی حفاظت فرما, یا اللہ ان کے ایمان کی, ان کے دین کی, ان کی شاعر دنیا کی, ان کے مساجد مراکز کی سب کی پوری پوری حفاظت فرما, یا اللہ حضور الحرمین شریفین کے ہر نوع کی حفاظت فرما, ہر قسم کے فتنوں سے وہاں کو محفوظ فرما, وہاں والوں کو بھی ہر خیر کی توفیق عطا فرما, ہر قسم کے شرور و فتن اور گناہوں سے ان سب کی حفاظت فرما, یا اللہ مسلمانوں جہاں جہاں بھی ہوں ان کی تمام پریشانیوں کا ازالہ فرما, یا اللہ ہم سب کی پریشانیوں کا اپنے فضل و کرم سے دور فرما, یا اللہ مسلمانوں میں جو تنگ دست ہیں ان کی تنگ دستی کو دور فرما, یا اللہ جو بے روزگار ہیں ان کے لیے خیر کا روزگار مستر فرما, یا اللہ جو مقروض ہے اپنے فضل و کرم سے ان کے فرضوں کی ادائیگی فرما, یا اللہ جو غلط مقدمات میں محفوظ ہیں ان کو ان سے چھٹکارا نصیب فرما, جو غلط مقدمات کی وجہ سے جیلوں میں جا چکے ہیں یا اللہ جلد از جلد بغیر عافیت ان کو وہاں سے رہائی نصیب فرما, یا اللہ جو اولاد ہیں اپنے فضل و کرم سے ان کو اولاد صالح عطا فرما, یا اللہ جو رشتے کے ان کے لیے خیر کے رشتے میں مستر فرما, یا اللہ جو بیمار ہیں اپنے فضل و کرم سے ان کو شفا کامل عاجل مستمر نصیب فرما, خصوصاً ہمارے حضرت اور حضرت مولانا انعام الحسن صاحب, ملک عبدالحق صاحب, عبد الرحمان صاحب, سب کو یا اللہ شفا کامل عاجل مستمر عطا فرما, خصوصاً ہمارے حضرت کو قوت و ہمت و صحت عافیت فراز فرما, ہر قسم کے دار وادی تکلیف کو دور فرما, ہر قسم کی بیماری کو ختم فرما, یا ارحم الراحمین اپنی رحمت و برکت نازل فرما, یا اللہ ہم سب کی بیماریوں کو بھی دور فرما, جسمانی بیماریوں سے بھی نجات عطا فرما, روحانی بیماریوں سے بھی نجات عطا فرما, یا اللہ ہر قسم کی بدعقیدگی سے ہم سب کو محفوظ فرما, ہر قسم کی بدعملی سے ہم سب کو محفوظ فرما, ہر قسم کی بد اخلاقی سے ہم سب کو محفوظ فرما, تمام رضائل سے ہم سب کو اپنے فضل و کرم سے پاک فرما, یا اللہ پوری دنیا میں جتنے بھی مراکز اہل حق مراکز علمیہ اور مدارس دینی اور مکاتب قرآنیہ موجود ہیں ان سب کی پوری پوری حفاظت فرما, خصوصاً دار العلوم دیوبند, مظاہر العلوم سہارنپور, دار العلوم حلقم بری اور مادر شیخ الاسلام چھپارہ اور تمام دارس کی پوری پوری حفاظت فرما, اللہ ہر قسم کے ظاہر بازی ترقیات سے مالا مال فرما, یا اللہ ہر قسم کے شرور و فتن سے محفوظ فرما, تمام شرور کو یہاں سے دفع فرما, یا اللہ تمام مشکلات کو دور فرما, تمام رکاوٹوں کو اپنے فضل و کرم سے ختم فرما, اپنی رحمت و برکت سب پہ نازل فرما, یہاں سے حفاظ متقنین علماء صالحین ربانیین راسخین پیدا فرما, یا اللہ پوری دنیا میں جتنے تبلیغی اجتماعات ہو رہے ہیں ان سب کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما, جتنی جماعتیں تیرے راستے میں تیرے دین کے لیے نکلی ہوئی ہیں ان سب کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما, یا اللہ کام کرنے والوں میں صفات قبولیت پیدا فرما, اخلاص و تقوی للہیت اپنے فضل و کرم سے پیدا فرما, اس کام کی ہر قسم کے شرور و فتن سے حفاظت فرما, یا اللہ تمام رکاوٹوں کو اپنے فضل و کرم سے دور فرما, یا اللہ پوری دنیا میں جتنی بھی اہل حق کے خانقاہیں ہیں ان سب کی پوری پوری حفاظت فرما, ہر قسم کے ظاہر و باطن ترقیات سے سرفراز فرما, سب کو قبولیت خاصہ سے سرفراز فرما, اجڑی خانقاہوں کو پھر سے آباد فرما, پھر سے ان کو ذکر و معرفت سب و شاداب فرما, یا اللہ روحانی شفاخانوں کو تمام مسلمان رواج عطا فرما, مسلمانوں میں اس کی اہمیت پیدا فرما, اس کی ضرورت سمجھنے کی توفیق عطا فرما, یا اللہ پورے عالم میں مراکز ذکر و معرفت کو عام فرما, یا اللہ پورے عالم میں مراکز ذکر و معرفت کو عام فرما, ہر مسلمان میں اپنے اصلاح کی تڑپ پیدا فرما, ہر مسلمان میں اپنے اصلاح کی فکر اور اہمیت پیدا فرما, ہر مسلمان کو ہر وقت موقع رکھنے کی توفیق عطا فرما, ہر مسلمان کو ہر وقت اپنے ذکر میں مشغول رہنے کی توفیق عطا فرما, یا اللہ پوری دنیا میں اہل حق کی جتنی بھی جماعتیں ہیں, جمعیتیں یا تنظیمیں یا ادارے یا مجلس کام کر رہی ہیں ان سب کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما, ان سب کو اپنی رحمت و برکت نازل فرما, ان سب کو ہر قسم کے شرور و فتن سے محفوظ فرما, یا اللہ تمام سب میں سب کام کرنے والوں میں صفات قبولیت پیدا فرما, اخلاص و تقوی للہیت پیدا فرما, یا رب الرحمین سب شعبوں کو ان سب کاموں کو سبب کے طور پر قبول فرما کر محض اپنے لطف و کرم سے پوری دنیا میں ہدایت کو عام فرما, یا اللہ پوری دنیا میں ہدایت کو عام فرما, یا اللہ پوری دنیا میں ہدایت کو عام فرما, پورے سارے ملک میں ہدایت کو عام فرما, اس علاقے میں ہدایت کو عام فرما, یا اللہ ہدایت کی بارشیں برسا, یا اللہ ہدایت کی ہوائیں چلا, یا اللہ قلوب تیرے قبضہ قدرت میں ہے, قلوب کی قساوت کو ختم فرما, قلوب کی سختی کو دور فرما, قلوب کا اپنے انوار ہدایت سے منور فرما, یا اللہ
محروم کا بنوارے ہدایت سے منور فرما حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہم سب میں کسی کو محروم نہ فرما یا اللہ ہم میں سے کسی کو محروم نہ فرما یا اللہ ہم سب کو ہدایت کاملہ سے سرفراز فرما ہمارے دلوں کو اپنے انوار سے منور فرما ہم کو اور ہمارے والدین کو اور ہمارے عزت و اقارب کو اور ہمارے رشتہ داروں کو اور دوست احباب کو سب کو قبول فرما سب کو اپنی محبت نصیب فرما سب کو اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نصیب فرما سب کو اپنے دین کی محبت نصیب فرما سب کے سینے دین کے لیے منشرح فرما سب کو اپنے دین پہ پوری پوری استقامت نصیب فرما پوری دین کو اپنی پوری زندگی میں لانے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما کہ اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم سب کی طرف سے بہترین جزائے خیر عطا فرما ان کی محبت سے ہمارے دلوں کو منور فرما ان کے مبارک طریقوں کو اپنانے کی اور رائج کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما تمام صحابہ کرام کو ہم سب کی طرف سے بہترین جزائے خیر عطا فرما کہ اللہ ان کی عظمت اور ان کی محبت سے ہمارے سینوں کو معمور فرما ان کے ہر کی گستاخ اور بہتری ہم سب کو اپنے حضور کرم سے محفوظ فرما کہ اللہ تمام بزرگان دین اور اولیاء کرام جن کی برکت سے ہم تک یہ دین پہنچا ہے چاہے وہ محدثین ہوں یا مفسرین ہوں یا فقہا ہوں یا متکلمین ہوں صوفیاء کرام ہوں سب کو ہم سب کی طرف سے بہترین جزائے خیر عطا فرما ان میں سے جو انتقال فرما چکے ان کی قبروں کو اپنے انوار سے منور فرما کہ اللہ ان کا اپنے بہترین درجات عالیہ عطا فرما کہ اللہ ان میں جو زندہ ہے ان کی صحیح طور پہ قدردانی کی توفیق عطا فرما قوت و ہمت و صحت و عافیت کے ساتھ رکھ کر ان سب کی برکات سے ہم سب کو متمتع فرما کہ اللہ ان کے بیوت سے ہم سب کو مستفید فرما کہ اللہ ان کے انوار سے ہم سب کو منور فرما کہ اللہ حضرت مجد العالی کے سفر کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما جہاں جہاں تشریف لے جا چکے یا جہاں جہاں آئندہ جائیں گے سب جگہ اپنی رحمت خاص نازل فرما سب کے قلوب کو اپنی طرف متوجہ فرما سب کو ہدایت کاملہ سے سرفراز فرما سب کو اپنی محبت نصیب فرما اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نصیب فرما کہ اللہ آئندہ بھی مدینہ منورہ کا خیر و عافیت اور یسر سہولت کے ساتھ اس سفر کو تکمیل تک پہنچا قدم قدم پہ اپنی رحمت و نصرت شامل حال فرما اپنی خیر و برکت نازل فرما ہر قسم کے فتن سے محفوظ فرما ہر قسم کی تکلیفوں کو دور فرما ہر قسم کے شرور کو دفع فرما کہ اللہ اپنی رحمت و برکت خاص طرح سب قابل پہ نازل فرما یا ارحم الراحمین اس دار العلوم کو زیادہ سے زیادہ قبول فرما کہ اللہ اپنی رحمت خاص طرح اس پہ نازل فرما اس پہ اللہ علم کا بھی مرکز بنا اور رشد کا بھی مرکز بنا ہدایت کا بھی مرکز بنا تقوی و طہارت کا بھی مرکز بنا ذکر و معرفت کا بھی مرکز بنا دعوت و تبلیغ کا بھی مرکز بنا تقوی و الہیت کا بھی مرکز بنا کہ اللہ اس کو اپنے فضل سے قبولیت خاص طرح سرفراز فرما کہ اللہ یہ کام کرنے والوں میں اور اس کے ذمہ داروں میں پڑھنے پڑھانے والوں میں سب میں صفات قبولیت پیدا فرما ان سب پہ اپنی رحمت خاص نازل فرما جتنے معاملت کرنے والے ہیں ان سب کو خدمت کرنے والے ہیں سب کو بہترین جزائے خیر عطا فرما ان سب کو اپنے دین کے لیے قبول فرما ان سب کو اپنی محبت نصیب فرما کہ اللہ یہاں جتنے آ چکے ان سب کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما کہ اللہ ان سب کا اپنی رحمت خاص نازل فرما کہ اللہ جس کسی نے حضرت کو یا حاضرین میں سے کسی کو دعا کے لیے لکھا ہو یا کہا ہو یا اس کا متوقع ہو کہ اللہ اس کی ہر جائز مراد کو پوری فرما اس کے ہر نیک مقصد میں کامیابی عطا فرما اس کا قسم کی خیرات سے سرفراز فرما ہر قسم کے شرور و فتن سے اور معاصی سے محفوظ فرما کہ اللہ محض اپنے لطف و کرم سے ہم سب کو ہر وہ خیر عطا فرما جس کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگا ہو اور ہر اس سے پناہ نصیب فرما جس کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی ہو صلی اللہ علیہ سیدنا حضرت خانگی نمبر اللہ مرحضہ نے زاد السعید میں درود و سلام کے شہر حدیث تحریر فرمائی ہے اور اسی سے نصر الدین میں بھی حوالہ کے حضرت ساتھ نقل فرمائی ہے اس کو اس رسالے میں ترجمے اضافے کے ساتھ نقل کیا جاتا ہے تاکہ مبرکت حاصل ہو جو حضرت نمبر اللہ مرحضہ نے تحریر فرمائی ہے زاد السعید میں حضرت نے لکھا ہے دینوں تو مٹائے سے کرام سے سزا سی غیر اس کے منقول ہیں ذرائع الخیرات اس کا ایک نمونہ ہے مگر اس مقام پر صرف جو سیرت صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث مرفوعہ فقہیہ یا حکمیہ میں وارد ہیں ان میں بھی 40 سیرے لکھے جاتے ہیں جس میں 25 صلات اور 15 سلام کے ہیں گویا یہ مجموعہ درود شریف کی اہل حدیث ہے جس کے بارے میں بشارت آئی ہے کہ جو امر دین کے متعلق 40 حدیث ہیں میری امت کو پہنچاوے اس کو اللہ جل شانہ زمرہ علماء میں مکتوب فرمائے اور میں اس کا شفیع ہوں گا درود شریف کا امر دین سے ہونا بوجہ اس کے معمول بھی ہونے کے ظاہر ہے تو ان احادیث شریف کے جمع کرنے سے مبارک ثواب کی توقع ہے ان احادیث سے پہلے دو سیرے قرآن مجید سے تفکر لکھے جاتے ہیں جو اپنے رموں میں نزدیک ہے صلات نبویہ کو بھی شامل ہیں اگر کوئی شخص ان سب سیروں کو روزانہ پڑھ لیا کرے تو تمام فضائل برکات جو جدا جدا ہر سیرے کے متعلق ہیں بھی تمام یہاں اس شخص کو حاصل ہو جائیں سیرہ قرآنی سلام علی عباده الذین اصطفیٰ سلام علی المرسلین یہ حدیث مشتمل پر صلاۃ و سلام
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وانزل المقعد المقرب عندك اللهم رب هذه الدعوه القائمه والصلاه النافعه صل على سيدنا مولانا محمد وارض عني لظلات الصدو بعده ابدا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وارحم سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما صليت وباركت ورحمت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما صليت على ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما باركت على ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما صليت على ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما باركت على ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما باركت على ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما صليت على ال سيدنا ابراهيم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما باركت على ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد واله وذريته كما صليت على ال سيدنا ابراهيم وبارك على سيدنا مولانا محمد واله وذريته كما باركت على ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ازواجه وذريته كما صليت على ال سيدنا ابراهيم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى ازواجه وذريته كما باركت على ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي وازواجه امهات المؤمنين وذريته واهل بيته كما صليت على سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وترحم على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما رحمت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد اللهم ترحم على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما ترحمت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد اللهم تحمل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما تحملت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما سلمت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وارحم سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما صليت وباركت وترحمت على سيدنا
سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد عبدك ورسولك كما صليت على آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما باركت على آل سيدنا إبراهيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وبارك على سيدنا مولانا محمد النبي الامي كما باركت على سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد عبدك ورسولك النبي الامي وعلى ال سيدنا مولانا محمد. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد صلاه تكون لك رضا ولك جزاء ولحقه اداء واعطه الوسيله والفضيله والمقام المحمود الذي وعدته واجزه عنا ما هو واجزه افضل ما جاء بيت نبينا وقومه ورسولنا عن امته وصل على جميع اخوانه من النبيين والصالحين يا ارحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الامي وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم وبارك على سيدنا مولانا محمد النبي الامي وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اهل بيته كما صليت على سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل علينا معهم. اللهم بارك على سيدنا مولانا محمد وعلى اهل بيته كما باركت على سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك علينا معهم صلوات الله وسلامه على سيدنا مولانا محمد النبي الامي. اللهم اجعل صلواتك ورحمتك وبركاتك على سيدنا وصلي على سيدنا مولانا محمد عبدك ورسولك النبي وعلى ال سيدنا مولانا محمد. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد صلاه تكون لك رضا وله جزاء ولحقه اداء واعطه الوسيله والفضيله والمقام المحمود الذي وعدته واجزه عنا ما هو اهله واجزه افضل ما جاء بيت نبينا وقومه ورسولنا عن امته وصلي على جميع اخوانه من ارحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الامي وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم وبارك على سيدنا مولانا محمد النبي الامي وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اهل بيته كما صليت على سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل علينا معهم. اللهم بارك على سيدنا مولانا محمد وعلى اهل بيته كما باركت على سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك علينا معهم صلوات الله وسلامه على سيدنا مولانا محمد النبي الامي. اللهم اجعل صلواتك ورحمتك وبركاتك على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما جعلتها على ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد. وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد. وصلى الله على النبي الامي. التحيات لله والصلوات والطيبات والسلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. التحيات الطيبات والصلوات لله. السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. التحيات لله الطيبات الصلوات لله. السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان سيدنا ونبينا مولانا محمد عبده ورسوله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والطيبات. السلام عليكم.
ايها النبي ورحمه الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله اسال الله الجنه واعوذ بالله من النار التحيات الزاكيات لله الطيبات الصلوات لله السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله بسم الله بالله خير الاسماء التحيات الطيبات الصلوات لله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وان صلاه عبد الله عليه فيها السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين اللهم اغفر لي واهدني التحيات الطيبات والصلوات الملك لله السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته بسم الله التحيات لله الصلوات لله الزاكيات لله السلام على النبي ورحمه الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين شهدت ان لا اله الا الله شهدت ان سيدنا ونبينا ومولانا محمد رسول الله التحيات الطيبات الصلوات الزاكيات لله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين التحيات الطيبات الصلوات الزاكيات لله اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين التحيات الصلوات لله السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين التحيات لله الصلوات الطيبات السلام عليك ايها النبي ورحمه الله السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمد رسول الله بسم الله والسلام على رسول الله قصیدہ موت کی یاد میں جو اس رسالے کا اصل محرک ہے ضيعت عمرك يا مغرور في غفلي أمك تلافي فأنت اليوم في مهلي اے فریب خوردہ انہیں غفلت میں عمر برباد کر دی اٹھ کو تلافی کر کہ آج بھی تجھے مہلت نصیب ہے واستفرغ الدمع مما فات من زمن واندم بتوب على ايامك الاولی جو وقت ہاتھ سے نکل گیا اس پر آنسو بہا اور اپنی گزشتہ زندگی پر شرما کر توبہ کر بادر الى صالح الاعمال مجتہدا فالنجح فی الجہد والحرمان فی الکسل کمر ہمت باندھ کر اعمال صالحہ کی جانب سب کر کیونکہ محنت میں کامیابی ہے اور کسل مندی کا انجام محرومی ہے قل لا محالۃ فی الدنیا کمغترب على رحيل دنا او عاب السبل دنیا میں ایسا ہو گویا تو سفر کے لیے پابرکار ہے بلکہ راستے سے گزر رہا ہے دار الخلود مقاما دار آخرة ان الاقامة في الدنيا الى اجلی ہمیشہ کی اقامت گاہ تو صرف آخرت ہے دنیا میں قیام تو صرف میعاد مقرر تک ہے وكل من حل في الدنيا فمرتحل يوما لمنزله في اسر مرتحل دنیا میں جتنے لوگ آئے انہیں یہ کہ بعد دیگر اپنے منزل کی طرف کوچ کرنا ہے هلا اعتبرت فكم حلوا وكم رحلوا وانما الناس في حل ومرتحل یہاں کتنے آئے کتنے چلے گئے مگر تم کو کچھ بھی عبرت نہ ہوگی اور یہاں جو بھی آیا پوچھ کرنے کو آیا اذا تجاءم امر لا مرد له لم يغن عنك اقتناء المال والخول جب تجھے وہ حادثہ موت پیش آئے گا جس کو کوئی ٹال نہیں سکتا تو مال و دولت اور حشم و حضر تجھے کچھ بھی کام نہ آئیں گے
يقوم عنك الأطباء والصديق إذا وقد طووا صحف التدبير والحيل اس وقت حکیم ڈاکٹر اور دو صحابہ تجھے بچانے کی ساری تدبیریں ختم کر کے تیرے پاس سے اٹھ کھڑے ہوں گے فَيُدْرِجُونَكَ فِي الْأَكْفَالِ مُنْتَزِعًا عَنْكَ الثِّيَابَ مِنَ الْأَبْرَارِ وَالْحُلَلِ تیرے جسم سے لباس سے پاخرا اتار کر تجھے کفن کی چادروں میں لپیٹ دے وَيُدْرُونَكَ تَحْتَ الْأَرْضِ مُنْفَرِدًا وَيَتْرُكُونَكَ مَحْجُوبًا مِنَ الْمُقَلِ تجھے زمین کی تہ میں تنہا چھوڑ دیں گے اور نظروں سے اوجھل کر دیں گے وَقَائِلٍ مِّنْهُمْ قَدْ كَانَ خَيْرَ أَبٍ وَقَائِلٍ مِّنْهُمْ قَدْ كَانَ خَيْرَ وَلِي کوئی کہے گا بڑا اچھا باپ تھا کوئی کہے گا بڑا اچھا دوست تھا وَقَائِلٍ قَدْ حَبَاهُ اللَّهُ مَغْفِرَةً وَقَائِلٍ طَابَ فِي الدُّنْيَا مِنَ الرَّجُلِ کوئی کہے گا اللہ مغفرت فرمائے کوئی کہے گا دنیا میں بڑی اچھی زندگی گزار دیا فَبَعْدَ ذَلِكَ لَا يَدْرُونَ مَا فَقَدُوا وَهَمُّهُمْ فِي اقْتِسَامِ الْإِرْثِ بِالْجَدَلِ اور اس زبانی جمع فرق کے بعد انہیں یہ بھی خبر نہ ہوگی کہ کون چلا گیا ان کی ساری توجہ میراث کی تقسیم میں لڑنے مرنے پر لگی ہوگی وَبَعْضُهُمْ مَعَ بَعْضٍ فِي مُخَاصَمَةٍ وَإِنَّهُمْ لَبَيْنَ مَنْصُورٍ وَمُنْفَذِرٍ وہ ایک دوسرے سے خصومت اور مقدمہ بازی کریں گے اور پھر کوئی جیت گیا کوئی ہار گیا ہوگا وَيَأْخُذُونَ قَرِيبًا فِي مَعَارِفِهِمْ لَا يَذْكُرُونَكَ فِي قَلْبٍ وَمُحْتَفَلِ اور پھر بہت جلد پیٹ کے دھندے میں لگ جائیں وہ تجھے خلوت مجلوت میں کبھی یاد نہیں کریں گے يا أيها الغر لا تغررك صحبتهم خير المصاحب عندي صالح العمل ارے دھوکے میں پڑے ہوئے ان کی مصاحبت سے دھوکہ نہ کھا سب سے اچھا مصاحب نیک عمل ہے فيما التغافل والأيام دائرهم فيما التكاسل والأحوال في حولي جن گزر رہے ہیں آتے یہ غفلت کیوں ہے حالات بدل رہے ہیں تو پھر سستی اور قتل مندی کیسی فيما التصابي وأيام الصبا غبرت فيما النسيب ولا إبان للغزل بچپن کا وقت گزر چکا پھر یہ بچپنا کیسا غزل گوئی کا وقت بیت گیا پھر یہ شعر شاعری کیسی وكيف تلعب والخمسون قد كملت وكيف تلهو ونار الشيء في شعلي پچاس کی عمر ہو چکی پھر کھیل کود کا کیا مطلب بڑھاپے کی آگ بھڑک گئی پھر کھیل تماشے کے کیا معنی فدع ذكر ليلى والابنى وزوجيارهما ثم ارتحالهما من هذه الحلل ليلى والابنى ان کے وفاق اور ہجرت کے راہ کے تذکروں کو اب جانے دے تلك الغوانی وان نقلتن كلتها والله لسن بريات من الدجر یہ بتانے بے وفا خاص اتنا ہی خلوص و محبت جتائیں مگر اللہ یہ کھوٹ سے خالی نہیں ابراہیلا کل حب من محبته وثق بحب رسول اللہ واستقلی اور محبوب کی محبت سے سردار ہو کر جناب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے رشتہ الفت استوار کر اور اسی پر بھروسہ کر هو الذی حبه فوز و مکرمۃ وحبه آیۃ الایمان فاقتصمری آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کامیابی عزت و کرامت اور علامت ایمان ہے اس کی تکمیل کر وحبه العروۃ البسقا لا انتصام لها ولا انتصام لحبل منه متصل اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت وہ مضبوط رسی ہے جو ٹوٹ نہیں سکتی اور رشتہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے وابستہ ہو وہ اٹوٹ ہے پہلا فصلہ ختم ہونے کے کارخانہ کی وجہ
يا حبذا حبه انس لمنقرئ ذكر لمدخر زاد لمنتقي سبحان الله آپ اللہ کی محبت انسان کے لیے سامان انسیت ہے ذخیرہ اندوز کے لیے بہترین ذخیرہ اور عادی سفر کے لیے دو کیا ہے المرحوم من احب الشکر لقائله وذاك وعد بلا خلط ولا خطل اس عالی کا احسان سمجھو جس نے فرمایا آدمی اسی کے ساتھ ہوگا جس سے محبت کی یہ قطعی وعدہ ہے جس میں کوئی دردغہ نہیں احبه ولذا ارجو شفاعته ان المحب من المحبوب في امري مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے اسی بنا پر جناب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت کا امیدوار ہوں محب کو محبوب سے امید ہوتی ہے سین السلام لہ الاسنان باسمة فأضحك الله في النسير القبلي سین اسلام کے دانت کھل رہے ہیں اللہ تعالیٰ اس سین کے دانتوں کو ہمیشہ مسکراتا رکھے قبول الصلاۃ علیہ والسلام کفا تبارک اللہ لی فی ذلک الشغل آپ اللہ علیہ وسلم پر قبول السلام بھیجنے کا مرحلہ کافی ہے اللہ تعالیٰ میرے اس مشغلے میں برکت دے یا رب صلی وسلم دائما ابدا على نبيك طه سيد الرسل اے اللہ ہمیشہ ہمیشہ صلوات و سلام نازل فرما اپنے نبی پاک سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم پر صلی اللہ علیہ وسلم